another initiative of Kashmir Welfare Trust, headed by Haji Munir Ahmad Baumi sir. And I'm deeply honored to have our chief guest of the day, Dr. J. M. Kazma Sahab with us, and other dignitaries over here. The females, Madam Mantasha, and all personalities present in this hall. This initiative is not just a distribution, but an initiative which is synonymous with service, compassion, and community upliftment. We deeply honored to have among us the guiding force for such initiatives, and which is valued to you all. That is none other than Haji Munir Ahmad Baumi sir, the respected chairman of Kashmir Welfare Trust, whose vision and dedication continue to inspire countless initiatives for the betterment of the society. हमारा जो ये कश्मीर वेलफेयर ट्रस्ट है, 2005 में जब यहाँ पर ज़लज़ला आया, those 19 seconds is completely changed my life. बिलालिया फैमिली का एक ही स्ट्रेस होता है, quality education, moral education, and to make them environmentally conscious. ये तीन चीज़ हम करते हैं. मैं वसूख के साथ कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह इन तीन पर हम प्रैक्टिकली काम करते हैं. Quality education, moral education, and environmentally conscious. ये जो आज हमने 400 families यहाँ पर एड्रेस की, all of them are identified individually from my team. वो जाते हैं पहाड़ों पे, क्योंकि विंटर में ये यहाँ नहीं आ सकेंगे. इसमें जो स्पेशली एबल्ड लोग हैं, इसमें जो ऑर्फन्स हैं, इसमें जो विडोज हैं, इनका यहाँ पर आना बहुत मुश्किल होता है विंटर में. तो हर साल हम ये मिशन मुश्नेर करते हैं. दूसरी बात, इसमें हम पूरा इनको विंटर किट देते हैं. ऑलमोस्ट फॉर अबाउट 5 months till end March they will be having their own क्वालिटी. जो मैं अपने आप को लगाता हूँ, चाहे कपड़े हैं, जो मैं खाता हूँ, जो वैसा ही आपने ऊपर भी देखा है, वो हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से हम इनको देते हैं. कि यहाँ पर मंतशा जी फूड फॉर पोर के साथ, फूड फॉर ऑल, फूड फॉर पोर के साथ हम साल भर काम करते हैं. और ऐसा अजीमुशान अंडर हर लीडरशिप ऐसा काम करते हैं कि एनी मिनट वी गेट अ कॉल. और देखिए, हर एक समाज में हम ऐसे बड़े से लोग हैं, स्पेशली मंतशा जी जो बाहर उन्होंने काम किया, पढ़ाई की है, तो देखा गरीब तो हर एक सोसाइटी में होते हैं, समाज में हर जगह, अमेरिका में भी, यूरोप में भी, हर जगह होते हैं. मगर फ़र्क क्या हो रहा है कि उस समाज में, उस कम्युनिटी में, उस सोसाइटी में उनके लिए क्या साधन पैदा किए जाते हैं. क्योंकि ऑल आर टू टेस्ट, स्पेशली जो साहिब हैसियत होते हैं. मैं एक स्मॉल से एग्जाम्पल दे दूँगा, क्योंकि आप बेसिकली बिजनेसमैन ही हैं. तो बॉम्बे में कश्मीर बिजनेसमैन की एक एसोसिएशन है, और शफीक खान साहब उसके, अल्लाह मग़फ़िरत करें, हमारे डाउन टाउन के लिए वो उसके प्रेसिडेंट थे. तो ये बनी थी कि आप जो वहाँ बिजनेसमैन हैं, एंटरप्रेन्योर जो बॉम्बे में काम करते हैं, उनका जो वेलफेयर या सरकार के साथ इशूज़ हो, या उनमें से किसी की प्रॉब्लम हो, उसको अटेंड किया जाए. या अगर कश्मीर से कोई आया हो यहाँ बीमार, तो उसकी मदद की जाए. जैसे कि एक दफ़ा हमने अखबार में देखा, कोई कश्मीरी बॉम्बे हॉस्पिटल या किसी और हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज था. तो उसमें लिखा गया था कि एक हस्पताल की तरफ से दिया गया था एडवर्टीजमेंट कि एक कश्मीरी है, उसका नाम ये है, और उसका इलाज होने को है, उसको बहुत मुहलिक बीमारी है, तो इसकी मदद की जाए. तो उसके बाद ये कहते हैं कि अखबार पढ़ा हमने सुबह, कहा उनका जो बेटा है इदरीस, उसको बोला आप देख लो, चाय शायद पी लो, आप देख लो, इसका कुछ मदद कर सकते हैं. तो यू विल बी सरप्राइज, ये इसका बेटा जब इदरीस जाता उधर, तो वहाँ रिसेप्शन में जब मालूम किया उसने कि ऐसे ऐसा साहब कोई 6 बजे आ गया, अब तो 11 बज गए, उसके पैसे भी दिए, वो गया और उसका इलाज भी शुरू हुआ. तो कभी कभार हमारी नॉलेज में आता है कि कोई आदमी मुश्किल में है, तो आप कितनी जल्दी उसका अजाला करते हैं.
क्योंकि वो जो टाइम एक पीरियड वो एक सबसे बड़ा एक पेनफुल एक होता है पीरियड। इसी तरह से जो आप कहते हैं जो इनका फूड फॉर पुअर, फूड फॉर ऑल, अगर किसी को भूख है तो आप 24 घंटे वेट करें फिर दूसरे दिन उसको खाना दे दें, तो मुझे लगता है एक इंसाफ की बात नहीं है। तो इसी हिसाब से हमारी ज़िंदगी भी एक किताब ही है। हमसे बड़ी गलतियां हो गई है, हमारे बच्चे अब जो आगे हैं आगे चला रहे हैं, इंसाफ चला रहे हैं। अगर हमारे अफसर सब मंतशा जैसे हो, साकिब जैसे हो, तो मुझे लगता है कि एक कॉन्फिडेंस मिलती है कि हमारे बाद में तो कम से कम इस कौम का, इस सोसाइटी का एक अच्छा ख्याल रखा जाएगा और वी वुड सी बेटर टाइम्स। एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अब देखिए, हर एक की ज़िंदगी एक प्राइवेट, एक स्मॉल एक कॉर्नर होता है इसका, एक स्मॉल एक स्पेस होती है सबकी। हम अपने अपने लेवल पर देखें हम क्या कर सकते हैं। मेरे ख्याल में एक तो कलेक्टिव होता है जो आप कलेक्टिवली इकट्ठे मिलकर, मगर जो इंफरादी तौर पर आप काम कर सकते हैं वो देखना चाहिए आप सब। मैं ये स्पेशली यंग ऑफिसर्स को जब भी मौका मिलता है मैं कहता हूँ यार ये सारा टेम्पररी होता है और हमारी वजह से मुश्किलात कम होनी चाहिए, हमारी वजह से लोगों की मुश्किल में इजाफा नहीं होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात है यू may lose everything but never lose sense of appreciation। अब जब कोई काम अच्छा करता है, खुशी होती है उसको बोलो तुम अच्छा काम करते हो, बार बार बोलो उसको, उससे क्या होगा वो काम करेगा। अदरवाइज हमने देखा है कि जो ऑनेस्ट लोग होते हैं बहुत दफ़ा ज़्यादा सफर हर एक सिचुएशन में। और अल्लाह बड़ा खास है। और मैं आपको बता दूँ जो ये काम करते हैं आपके लिए सब कुछ करते हैं, आपको इस दुनिया में और आखिरत में हिसाब चाहिए। थैंक यू वेरी मच। जैसा कि आप जानते हैं और यहाँ बातचीत भी हो चुकी है कि जो हमारा एक छोटा इनिशिएटिव है फूड फॉर पुअर इज़ फूड फॉर ऑल। मकसद ये है कि ये सिर्फ किसी हम गरीब के लिए खाना नहीं दे रहे हैं, ये हम शायद पूरे समाज के लिए खाना दे रहे हैं, क्योंकि जब तक एक भी फर्द गरीब है या उसके पास कोई लाचारी है तो पूरा समाज ही लाचार है। बेसिकली वन पर्सन इज इन ट्रबल, द होल सोसाइटी इज इन ट्रबल, क्योंकि हमें एज ए कलेक्टिव सोचना है, एज इंडिविजुअल नहीं सोचना है। और जहाँ तक मैंने समझा है इन माई लिटिल अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलीजन एंड इन माई लिटिल अंडरस्टैंडिंग ऑफ हिस्ट्री एंड सोशियोलॉजी, मकसद यही है कि हम एक कम्युनिटी की तरह जिए, एक कम्युनिटी वेलफेयर और वेलबींग जो है वो इंश्योर करें। हमारे पास कोई भी नॉलेज हो, कोई भी स्किल हो, कोई भी हमारे पास रिसोर्स हो अल्लाह ताला की तरफ से, कोशिश यही हमें करनी है कि उसको मिल बांट के, उसको डिस्ट्रीब्यूट करके, ना कि अपने पास समेट के और जमा करके। मुझे याद आती है आगा अशरफ साहब की एक बात, वो कहते थे कि ये पैसा जब हम जमा करते हैं इट स्टिंक्स, इट्स लाइक अ पाइल ऑफ शिट, एक्सक्यूज माय लैंग्वेज, बट ही यूज्ड टू से कि इट्स लाइक अ पाइल ऑफ शिट, अच्छी वहाँ पर मुशिक, अच्छी मतलब गंद बदबू दीवान यह एक पॉसी एक सर्कुलेशन मजा से इकोनॉमी मंस, इससे समाज आगे बढ़ता है क्योंकि ये पैसा रोटेशन में जाता है। इंडिविजुअल घर, इंडिविजुअल मकान, इंडिविजुअल पल पोशाक, इंडिविजुअल ईगो, इंडिविजुअल हायरार्की, हम इससे बाहर सोच ही नहीं पाते। और कहीं ना कहीं ये विजिबल है हमारी शादियों में, ये विजिबल है हमारी महफिलों में, हतक छ, मलालदरी छ, देखा देखी छ, वारियाह चीज छ यम सुधारन छ। ये छ मतलब मेन ज़ाती राय इसके तो बनाना सुता ही एक नोडल ऑफिसर असिस ये श्रीनगर में तब मेरी मुलाकात हुई मंजूर बानू साहब से और इनके इनिशिएटिव, और ऐसे ही हमारे हेल्प और वॉलंटरी ट्रस्ट है या बाकी इनिशिएटिव्स जो श्रीनगर में है या पूरे कश्मीर वैली में काम करते हैं, उनके साथ जुड़ गई। तो उनका काम तो मैं देखती ही रही, लेकिन साथ में ये आइडिया आया कि इस बनाओ आप फूड ग्रुप, कैसे कि कोविड के दौरान डायरेक्ट टच का कॉन्सेप्ट नहीं था, हमें दूर दूर से ही काम करना था। तो मुझे इस दोन किस्म के लोग आइडेंटिफायर केस आइडेंटिफायर
بیاکھ چھُ کیس ہیلپر آئیڈینٹیفائی چھُ انشور کران کہ یُس غریب چھُ یہ ہمساے چھُ مےٚ رشتہٕ دار چھُ مےٚ یا کانٛہہ چھُ أمِس چھِ ضروٗرت کَمِچ ضروٗرت چھِ اَسہِ کھٮ۪ن چٮ۪نٕچ دواہٕچ یا باقٕے چیٖزن ہٕنٛدۍ ایجوکیشنٕچ کِتابن ہٕنٛز تہٕ یُس پتہٕ کیس ہیلپر چھُ آسان سُہ چھُ والنٹیر کران کہ آئی وُڈ لائک ٹو ہیلپ دیم. More than 3 crore rupees we have shared کہ کیٛازِ أسۍ چھِ پتہٕ رِکارڈ تہِ تھاوان. Can you believe کہ أسۍ چھِ اِکنامِکلی چھِ لۄکٕٹ سٹیٹ أسۍ خراب حالات مگر یہِ تہِ چھُ جذبہٕ لُکن منٛز کہ أسۍ دِمہو مگر پرابلم چھِ یہِ کہ أسۍ چھِ صرف یہِ سونچان کہ امہِ بدلہٕ مِلہِ اَسہِ ثواب. اٹ از ناٹ اے پرابلم اٹس اوکے مگر اَسہِ چھُ امہِ مےٚ باسان امہِ بِیانڈ تہِ سونچُن اَسہِ چھُ یہِ تہِ سونچُن کہ یہِ چھِ اَسہِ اِنسٲنی فرض تہِ یہ چھُ اَسہِ ضروٗری کرُن کیٛازِ اگر میون ہمساے پاگلے شۄنٛگہِ تہٕ میون انسان آسُن کیٛاہ فٲیدٕ چھُ اگر میون کانٛہہ تہِ چاہے سُہ غٲر مُسلمانٕے آسہِ یا بیٚیہِ کُنہِ سٹیٹ منٛز آسہِ آمُت یور کٲم کار کرنہٕ خٲطرٕ یُس مےٚ گرس منٛز ہیلپر وٕچھِ مےٚ چھُ وٕنہِ تہِ وٕچھمُت أسۍ چھِ ہیلپرس تھاوان بانہٕ الگ بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن گرن منٛز مےٚ چھُ وٕنہِ تہِ وٕچھمُت کہ انفارچُنیٹلی چھِ أسۍ مُسلمان مگر أسۍ چھِ وٕنہِ تہِ کران کہ یُس بچومُت چھُ آسان سُہ چھُ دِوان کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ یُس گرس منٛز ہیلپر چھُ آسان یا کٲم کرٕنۍ میسن آسہِ وۄنۍ چھِ خیر نیبرِمٕے سٲری کٲم کران أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان پانہٕ کِہیٖنۍ کٔرِتھ أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان دانہِ تہِ لونِتھ پانہٕ کِہیٖنۍ اٹس انفارچُنیٹ خیر انفارچुनेट चीज़ें मैंने बहुत सारी रिकॉल की यहाँ पर लेकिन पॉजिटिव चीज़ें यही है कि जैसे कि मंजूर साहब का इनिशिएटिव है जो मिशन मुशनेर है उस ग्रुप में डिस्कशन हुआ कि वी ऑल विल कंट्रीब्यूट लिटिल बिट एंड देन यू नो इट विल बी अ रिचुअल इट विल बी अ रिपीटेटिव एक्सरसाइज इट विल बी एन एनुअल अफेयर कि वंदस खुदा सर्विस के फैमिलीज हेल्प करा और उसी कड़ी में ऑब्वियसली मंजूर साहब के बाकी वेलविशर्स फ्रेंड्स जो है वो जुड़े उन्होंने हेल्प की और ये जो है प्रोग्राम ये कामयाब हुआ है. मंजूर साहब की और सब आप हजरात की. आखिर मैं एक बात कहना चाहूँगी कि जो कम्युनिटी डेवलपमेंट है वो होलिस्टिक है और जैसे मंजूर साहब लेक्स एंड वाटरवेज को भी देखते हैं और बाकी भी इनके इनिशिएटिव्स हैं. अक्सर लोग कहते हैं ये तो एक चीज़ कर रहे हैं या पर स्कूल या पर लेक्स या पर ये क्या है बिकॉज डिस्कशंस होते रहते हैं. सो आई टेल देम कि आई ऑफन डिफेंड मंजूर साहब आई एम लाइक हम जब तक होलिस्टिक डेवलपमेंट के बारे में नहीं सोचेंगे तब तक डेवलपमेंट है ही नहीं. बजन दिन अमिस बच्चस एजुकेशन मगर अमिस खेन जरूरत बजन दिन अमिस खेन अमिस मकान जरूरत बजन दिन अमिस मकान अमिस पक्का जॉब जरूरत. Unless and until we open our avenues and eyes to all the problems around, चीजें नहीं बदलेंगी. और holistic community development का हिस्सा है holistic education. I have seen abroad कि voluntary effort कितना जरूरी है. आपके बच्चे की तब तक education मुकम्मल नहीं है जब तक वो community में जाकर काम नहीं करता उसके उसको क्रेडिट्स मिलते हैं. मगर ये शुरू से कॉन्सेप्ट की सर बच्चे गरस मस टीवी उछान गेम गिंदान बाकी चीज करान मगर बहुत कम फैमिलीज होंगी बहुत कम बच्चे होंगे जो ऐसे इनिशिएटिव्स में इतनी यंग एज से जुड़ते होंगे. अब क्योंकि इनकी स्कूल प्रीमाइस में इवेंट होता है दे आर ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इट एंड आई अग्री विद सम जेंटलमैन जो मुझसे पहले बोल के गए कि बच्चों को इन्वॉल्व करना बहुत मुश्किल है. इफ वी कैच देम यंग इफ वी are able to inculcate empathy and compassion in them, if we are able to train them to community service, towards service of nature, service of all the creation of the Creator, then only we will be a successful society. Thank you very much. मुझे साहब ने यही कहा कि तारीख अगर मैं नफ्सियाती तौर पे कहूँ तो ये वो हल है जिसके बारे में अभी हेल्प और उसके जो सारे डायमेंशंस पहले तो ये लगा था कि वो सिर्फ दवाइयाँ देंगे और ये चीज़ करेंगे लेकिन माशाल्लाह प्रिवेंशन के बारे में जो अभी डॉक्टर कस्बा साहब मुझे पूछ रहे थे कि डॉक्टर साहब ये जो लाइफस्टाइल रिलेटेड चाहे वो ओबेसिटी हो कार्डियक प्रॉब्लम्स हो ये जो सारा सिलसिला है इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है हमारे कम्युनिटी में. तो इन्होंने खुद ही कहा कि हम प्रिवेंशन के बारे में और बाकी चीज़ों के किडनी फेलियर हो रहा है हार्ट फेलियर हो रहा है तो ये इंस्टीट्यूशंस इन इटसेल्फ तो वो तो इंडिविजुअल्स ही हैं ना जो ये इंस्टीट्यूशन जैसे हैं. तो उसी तरह मंजूर मामू साहब जो हैं हम सबको पता है कि कहाँ काम करते हैं लेकिन मैं नफ्सियात के तौर पर आपको कहूँ साइको सोशल इंटरवेंशन इज एक्चुअली यहाँ डॉक्टर साहब जो डॉक्टर खुर्शीद साहब मुझे पता नहीं इधर ही तशरीफ फरमाया दिस वाज 8 अक्टूबर 2005 मैं इम्पा में लेक्चर दे रहा था डिजास्टर्स पे मैन मेड डिजास्टर में सारे लोग ऐसे ही जमा थे भूचाल होने लगा. लेकिन जब भी हम बात करते हैं हम सिर्फ ऊडी वाला मामला या ये सैलाब की बात करते हैं हमें ऑलरेडी ओवरबर्डन इतना है हमारी अब जनरेशन ही ट्रामा में लपेटी हुई है. उसका अगर इलाज है
تو جو منظور صاحب نے یہ کیا ہے ایز انڈیویجول اور پھر اس کی انسٹیٹیوشن نے، اس نے اپنے انسٹیٹیوشن کو دیکھ لیجیے کہاں کہاں وشنیر کے تحت، یہ صرف نہ وشنیر صرف کراتے ہیں ان کو. وہ ضرورت ہے ان آدمیوں کی، ان فیملیز کی جن کو 6 مہینے 5 مہینے کوئی کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ ہمارا جو لیبر کلاس ہے، ایون ہمارا میسن ہو، آئی سی دم ان دا کمیونٹی. ان کو لگتا تھا، ابھی بھی منظور صاحب کہہ رہے تھے پیشنٹ دیکھنا، وہ میں 5 سال سے پیشنٹوں کو نہیں دیکھتا ہوں جناب. میں نے وہاں ٹیم رکھی ہے کنسلٹنٹس کی، میں پیریفری میں ہوتا ہوں، فون پہ میں ان کو، کیونکہ اگر میں آج بھی نسخے 40 سال کے بعد لکھنا دس وڈ بی نو سروس. میرا کمیونٹی کا ہوتا ہے، سیٹرڈے اینڈ ٹیوزڈے آئی ہیو کیپٹ فار کمیونٹی، کیونکہ وہاں آپ کو گیپ لگتی ہے. وی آر اسٹل کیٹرنگ اونلی ٹو 6% آف پیپل جن کو آلریڈی قصبہ صاحب بیماری ہوئی ہوتی ہے، ڈپریشن، سوسائڈ. ان کو پھر اس وقت میری پل کیا کرے گی؟ مطلب لمبا معاملہ رہتا ہے. اس سے بہتر ہے کہ آپ ان کو ونٹرز میں وہ ایک دے دیجئے تاکہ وہ بھیک مانگنے کو، بیمار جو اس کی بیوی ہوگی یا خامد ہوگا وہ کہیں مسجد کے سامنے رہتا ہے، میشے بچے مارنس پہ تیار میں وہ سمن اوز کے پکو. اور یہ وہ سلسلہ ہے. مگر یہ چھو ایسی بدقسمتی سان یوتوی اس گژھِ مسجد ہی کرے حقوق العبادت تحت گژھِ ساری تک شامل، گژھِ نا امام صاحب سے اس کھالیں یا مسجد کمیٹی ہو، وہ نہیں ہو رہا. لیکن منظور صاحب ہمیں دکھا رہے ہیں کہ یہ بھی ایک ماڈل ہے. اب نام تو ان کا ہی آئے گا نا، لیکن یہ دکھا رہے ہیں کہ یہ ورکیبل ہے. انہوں نے ابھی بھی کہا کہ میں نے 350 فیملیز کا اپنا جو اس کا ارینجمنٹ ہے، اسمان ما چھُ وسان أمِس بِچٲرِس چھُ پیوان ہُمِس وَن گۄڈٕ چھِنہٕ أسی کَرانٕے أسۍ اگر ییٚتٮ۪تھ 3 نفر. This was a model which people say needs to be done. So this is a Muslim community. اور ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ یہ موقع ان بزرگوں کے ساتھ بالخصوص جو منظور صاحب کر رہے ہیں. یہ چھِنہٕ أکسی آب ہوتا سب بچے کیٛازِ پگاہ پرٛژھنہِ اَسہِ قبرِ منٛز تہِ آسہِ اَسہِ حِساب کِتاب دیُن تۄہہِ کیٛاہ کَریو اَمہِ خٲطرٕ. دوٚیِم چیٖز یِم باقٕے یِم نہٕ دعوٲیی چھِ کران أسۍ چھِ یَتھ دیٖنَس سۭتۍ یَتھ مذہبَس سۭتۍ تِم چھِ سانہِ کھۄتہٕ واریاہ زیادٕ کران. سانہِ حقوق کو کیا دُکاندارتی کیا ہے. سو اس کے لیے یہ جو ماڈل ہے میں یہ عرض کروں گا کہ یہاں جو ہم میں سے اس پہ سوچو یِمن 3 رٮ۪تن منٛز دپو منظور صٲبنِس ٹیٖمس تَمہِ ساتہٕ وٕچھِو یہِ کران أسۍ یِمو اور وٕچھنہِ یور. اگر تہِ گژھِ ممکن سون میون بچہِ گژھِ اتھ سۭتۍ وابسطہٕ، میٲنۍ فیملی گژھِ اتھ سۭتۍ وابسطہٕ، یا کانٛہہ صٲب آسہِ دپان بہٕ ہٮ۪کہٕ کینٛہہ کٔرِتھ. وٕچھ حظ اتھ چھُ بروسہٕ تہِ چھُنہٕ سارنٕے یِمن چیٖزن. ییٚلہِ سُہ پانے کرِ آیڈنٹِفاے کرِ پتہٕ کرِ یِمن سۭتۍ تیٚلہِ بچو أسۍ. وۄنۍ چھِ أسۍ توٚتتھ وٲتمٕتۍ ڈاکٹر صٲب ییٚتہِ نہٕ بچنٕچ تہِ وۄنۍ اَسہِ ضروٗرت چھِ، چاہے تُہۍ نفسیٲتی طور ؤنِو چاہے تُہۍ سمٲجی طور ؤنِو تُہۍ اخلاقیات حساب ؤنِو تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ روحٲنی حسابس منٛز. دعوا چھِ أسۍ واریاہ کران بیکاز دیٹ از اللہ بذکر اللہ تتھ منٛز ممکن سٲری ونان نُسخہٕ نہ ونٛدس صاحب، مگر منظور صٲبس چھُ یقیٖن أتھۍ پٮ۪ٹھ اللہ صلی اللہ بکافہ ییٚلہِ یہِ نیران چھُ یہِ چھُ دپان ہے خۄدا صٲب چھُنہ کٲفی ونٛدٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ. نتہٕ چھُنہٕ یہِ فرد سُنٛد یا اکہِ لۄکچہِ مۄکچہِ تنظیٖم ہُنٛد پتہٕ یوٗت یِم شاکر کران چھِ. أسۍ دارو اتھ یِمن تنظیٖمن یہِ سو وی شُڈ ڈوٗ بہٕ کرٕ تتہِ صرف أتھۍ پٮ۪ٹھ اختتام حظ کہِ ایجوکیشن تہِ چھِ مس. ییٚتٮ۪تھ أسۍ میڈِسنٕچ کتھ چھِ کران ییٚتٮ۪تھ أسۍ سماجٕچ کتھ چھِ کران تتھ دِموس بہٕ منظور صٲبن کینٛہہ ٹایم برونٛٹھ رٔٹِتھ خیر ہسا تِمو اوسُس کینٛہہ تام ووٚنمُت یہِ چھُنہٕ یِوان یور ژٕ ییٖزا ٹی وی یس پٮ۪ٹھ. اور انہوں نے وہی اعلان کیا کیونکہ یہ مشن کے نام تھے. انہوں نے وہاں یُس زن اَسہِ وٕنکٮ۪ن چھُ حظ مشن شفقت، مشن شفقت کے تحت ماشاء اللہ ہم کچھ کر رہے ہیں ٹیچرس کے ساتھ ان کا فیڈ بیک لے رہے ہیں، وہاں سے کچھ ماڈیولز بن رہے ہیں. اور بچوں کے لیے یہ جو اینزائٹی ہے یہ اس کرا تھا لینگویج منٛز تِم چھِ گژھان ہول ٹیٖن از بِزی ود دیٹ. انشاءاللہ یہِ پننہِ محدوٗر أسۍ ہٮ۪کو یتھ سلسلس منٛز کٔرِتھ. تہِ چھُ مےٚ باسان تَمِچ اکھ عکٲسی چھِ کہِ سٲری ییٚتٮ۪تھ رلیمٕتۍ، مگر یہ گوٚژھ تسلسل آسُن، یہ گوٚژھ ؤری کِس ؤرِیَس چلُن. ہم سب ان کے مشہور ہیں، ان کا نام آئے گا لیکن تنظیم کا. اور ہم اَسہِ چھُ قرضٕے ہُنٛد، یہ قرض گژھِ اللہ تعالیٰ اَسہِ توفیٖق دیُن نکھٕ والنس کہِ أسۍ تہِ گژھِ پننہِ سُہ گاسہٕ کریٚچہِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ پنُن سُہ سلسلات منٛز کرُن. شُکریہ حضرت، شُکریہ. یہ جو مشن وشنیر ٹرسٹ انہوں نے اسٹیبلش کیا ہے اس میں ہر کوشش کی جا رہی ہے کہ غریبوں اور مسکینوں تک ان کی امداد پہنچے. مسکینوں اور غریبوں کو امداد پہنچانا ہمارا مذہبی فرض ہے. اور جو میں نے پہلی آیت کریمہ پڑھی یہ سورہ کہف کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان تیرا مال اور تیری اولاد ایک آزمائش ہے. المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک اتقی وخیر املا. اور تیرا مال اور تیری اولاد ایک آزمائش ہے اس دنیا میں، اور اگر رہنے والی کوئی چیز ہے تمہیں آخرت میں وہ ہے آپ کے نیک اعمال اور وہی بہترین عمل ہوئی ہے.
اور دوسری آیت کریمہ ہے سورہ تغابن کی، انما اموالکم و اولادکم فتنۃ واللہ عندہ اجر عظیم، کہ اے انسان تیرا مال اور تیری اولاد جو ہے یہ ایک بہت بڑا فتنہ ہے تمہارے لیے، اور اگر بہترین اجر ہے وہ تمہارے رب کے پاس ہے۔ تو یہ ان دونوں آیتوں میں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ یہ دنیائی زندگی جو ہے ہمارے لیے آزمائش ہے۔ ہم اپنی اولاد کے لیے کام کرتے ہیں، ہم مال بنانے میں کام کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں یہاں رہنے والی نہیں ہیں، بلکہ آخرت میں آپ کو حساب دینا ہی پڑے گا اپنے اعمال کا۔ ایک اور آیت کریمہ ہے سورہ توبہ کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاندی اور سونا جمع کرنے والوں کو بشارت دے دو اگر وہ اس مال میں خرچ نہیں کرتے ہیں کہ انہیں جہنم ہے، ان کو جہنم کی بشارت دے دو۔ تو مطلب with regard to the religion when we study we come to know that this world is temporary, this is ephemeral, and we are accountable for our deeds in the life hereafter. لاسٹلی میں یہ کہنا چاہوں کہ منظور صاحب نے جو مشن ہاتھ میں لیا ہے یہ ایک نوبل مشن ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے دے، اور میں مبارکباد دوں گا منتشا جی کو بھی کہ وہ اس میں ان کو کوآپریٹ کر رہی ہے، اور جو ان سے ہو سکتا ہے ایز ایڈمنسٹریٹر تو وہ کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو توفیق دے کہ ہم ایسے مشنز میں حصہ لیں اور اس سماج کو ایک اچھا راستہ دکھائیں۔ مامون صاحب جب بھی آپ یہ مشن وشن بانٹتے ہیں تو ان میں ایک گروپ اسٹوڈنٹس کا انوالو کیجیے۔ ریگارڈنگ ہز تھرڈ انیشیٹو، دا سیکنڈ ون از دا مورل ایجوکیشن۔ سو ہر ریلیجن یہ سکھاتا ہے کہ ایک دوسرے کے کام آؤ، بٹ اٹس اے گڈ تھنگ دیٹ اف اے ٹیچر اسٹارٹس ان مورل ایجوکیشن۔ نمبر تھرڈ از دیٹ یور انوائرمنٹل پارٹ اٹس گوئنگ گڈ۔ آئی ہیو بین ایڈمائر، یہ میرے والد صاحب کا وہ تھا، اسی وجہ سے I have fallen in love with you. You are doing good in environmental part, but that also has to be taken up. That also has to be taken up. Inshallah, ہم وہاں پہ آپ کے ساتھ ساتھ رہیں گے۔ The last one which I will request you کہ ہم آپ کو ہیلپ کریں گے، یہ جو ہاؤسنگ آپ دے رہے ہیں تو اس میں ہم آپ کو ایک ایکسپرٹ کو دے دیں گے، ہم یہاں پہ جو آپ 5,40,000 روپیہ will reduce the cost more, will reduce the cost more. I have been saying to my students, we are 7 billion. It's just 7 billion look. And you won't believe, it's because of the Green Revolution first. Millions and millions of people go to bed without having their food in the night. Millions. So hopefully, inshallah, we'll come up with Green Revolution 2. This issue will be resolved. With this, thank you very much. Manzoor Sahab has genuinely chosen him as chief guest of this function. When his Kashmir Welfare Trust is helping the poorest of the poor, during those floods, we had an occasion to go as Kashmir Welfare Team to southern India. We went to places like Mangalore, Bhatkal, and other places. تو ہمارا زور اسی بات پر ہونا چاہیے کہ ہم اس گژھن بیشمین پٲدٕ کرٕنۍ کینٛہہ دیٖنٕکۍ یِم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس مِشنَس برونٛٹھ کُن پکناوان چھِ تِم گژھن اَتھٕ دارٕنۍ آسٕنۍ، تِم گژھن تِم بچہِ بیٚیہِ سٕنٛدِس اَتھ دروازَس پٮ۪ٹھ گژھٕنۍ یا کُنہِ مسجدِ منٛز گژھن پَتہٕ پونٛسہٕ جمع کَرٕنۍ۔ Why are we so disintegrated? یہ معاملہ بہت گمبھیر ہے۔ منظور صاحب کی جو کمپنی ہے دوستوں کی ممبئی سے لے کے ڈاؤن ساؤتھ تک، وہ بہت ہی عظیم شخصیات ہیں۔ بیری سعید is one of them. He has impressed me the most. He is Sir Said of South India. کہ آپ اس دوست کی تقلید کریں، آپ بھی ایک سکل ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ کھولیں۔ I wish you go to that. You have the potential. I know. Today I have been benefiting from you, your endeavors, and mashallah,
جو آپ میں وہ عزم اور ارادہ ہے وہ دیکھ کے میں دوسرے ورکنگ ود چھوٹی سی جگہ چاہیے ہمیں کوئی نہیں. ہاں یس اٹ ہیز ٹو بی اے ملٹی اسٹوری بلڈنگ تاکہ ہر ایک ٹریڈ آپ وہاں سکھائیں لوگوں کو اور آپ قابل ٹیکنیشینس کو پیدا کر سکیں, آپ قابل انٹرپرینیورس کو بنا سکیں. میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور طاقت دے اور سکت دے اور ہمت دے اور آپ کے ساتھ نوجوان چھوٹے بچے بڑے لوگ جڑ جائیں اور یہ کاروان بنتا رہے. اور آپ کل آپ ایک یونیورسٹی بھی بنا سکتے ہیں, کوئی بڑی بات نہیں ہے. I know you have the potential. یہ یونیورسٹی پڑھ کر ہارورڈ what is it? It's a foundation. It's not government sponsored. اچھا مولوی گژھِ پٲدٕ کَرٕنۍ کہِ مولوی گژھِ سون آسُن ساینس تہِ زانان ٹیکنالوجی زانان سُہ گژھِ آسُن تمام چیٖزن. جزاک اللہ خیر. Thank you very much everybody for listening. Event which I will not go beyond this, but the event focuses today Vishnier. Vishnier bujti je hararat para panus tu basan as go Vishnier. So variya mubarak for this initiative. You Mantasha ji, she is collaborating with you. Magar ye I think background में sim चीज सुना अपना goosebumps. I got those shivers down my spine when I looked at those people who were collecting these things. These are Krishnamans kya was आक आय में सुबह के परान सुबहानक मा शकरनाक हक शुक्रिका मैं जहनस मज की खुदाया खुदा शुक्रगुजार गसन रोजिन अल्लाह ताला सुन के अच्छी अफदल मज की पदाम सीधी रब्बीनी मगलूबुन फंतसिर खुदाया अच्छी बेबस यम लुक वुचन यहज हालत वुचित अच्छी बेबस अस दुत मंजूर सबन अख मौके के अस जुड़ो अथ कारवानस अस लोग practice. You gave us the opportunity to do that. So that gives us a great pleasure and a sense of accomplishment. But this also gives us a sense of feeling that we all have to collectively do this. This should not be limited. We should not leave it to Manzoor Saab and Mantasha, and we all have this responsibility to shoulder. سارے پزِ پننہِ پننہِ جایہِ سونٛچُن وٕچھُن أسۍ کیٛاہ ہٮ۪کو کٔرِتھ اَتھ سوسایٹی خٲطرٕ کیٛازِ when you look around you find there are deserving people, there are people who really carve, who really look towards somebody to help them. So we all have this responsibility. اَسہِ اوس اِسلامَس منٛز زکاتُک اکھ institution, اکھ concept. بہٕ اوسُس پران حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تُہٕنٛدِس دورس منٛز چھُ تیُتھ پتہٕ ووتمُت اکھ کہِ رٹن وولٕے اوس نہٕ کانٛہہ مگر أسۍ چھِ اکھ وۄنۍ ایکمپلِشڈ سوسایٹی. Islam has spread leaps and bounds, but that institution, where is that? أسۍ کیٛازِ گٔے diminish تَمہِ لیولہِ پٮ۪ٹھ کہِ وۄنۍ چھِ رٹان وٲلۍ تہٕ دِنہٕ وٲلی چھِنہٕ دِنہٕ خٲطرٕ چھِنہٕ أسۍ تیارٕے. یُس یہِ اکھ قرضہٕ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد سُہ اَسہِ نِش اگر اَسہِ نِش 10 رۄپیہِ چھِ اَمہِ منٛز چھِ 2% چھُنہٕ حظ آسان اِٹس نتھِنٛگ مطلب لچھ رۄپیہِ چھُ کٲنٛسہِ أمِس چھِ 2,000 رۄپیہِ دِنۍ أمِس چھُ توتہِ بچان 98,500 رۄپیہِ مگر وی فیل سلایٹلی کٲنٛسہِ چھُ آسان کرور رۄپیہِ أمِس کیٛاہ چھُ دیُن اَمہِ منٛز ییٚمہِ ساتہٕ تِتھ پٲٹھۍ یہِ وٕچھو مگر ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یہِ ہُتھ پٲٹھۍ وٕچھان مےٚ ٲس بیٚیہِ 15 لچھ دِنۍ مگر کَمہِ منٛز پیٚیی ژےٚ 15 لچھ دِنۍ. So we have to throw light to the bigger amount rather than throwing light to the amount which we have to basically shell out. And یہِ چھُ قرض یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ پونٛسہٕ اگر أسۍ یہِ پانس اَتھِ تھاوو یہِ چھُ اَتھ چھُ اَسہِ حساب تَتہِ. منظور صٲبُن أمۍ کوٚر گۄڈَے اکھ آرڈر پاس کہِ ییٚتہِ نَسا کٔرۍزیو نہٕ میٲنۍ تعٲریٖف کِہیٖنۍ مگر مےٚ چھُ ضروٗری اکھ کتھ وَنٕنۍ
I know Manzoor Saab from 2000. If he remembers it correctly, I was working on Dal Lake. But then route, government now I am working as a consultant. I go Pan India. But even it was associated with Tanvir. Tanvir is Manzoor Saab screen there. It's why the principal service bank and she's like, is a screen there, Manzoor Saab. With age, people become weak. But Manzoor Saab is an individual, I see with age his spine is getting stronger. How strong the spine of Manzoor Saab is, he is multifaceted. Environment, welfare, trust, Allah Ta'ala deen mein zyada tawfiq, zyada himmat. We have to find an inspiration from people like him and follow his footsteps. I congratulate the whole team of Bilalia, and Allah Ta'ala se dua ki ashti diyan tawfiq idan naksh qadam pe. Thank you so much. اسلام چھُ زور دِوان حقوق اللہ تہٕ حقوق العبادس پٮ۪ٹھ تہٕ زیادٕ سٹرس چھُ حقوق العبادس پٮ۪ٹھ. حقوق اللہ چھُ خدایس تہٕ بندس درمیان حقوق. خدا چھُ واریاہ ارحم الراحمین. اگر اسہِ غلطی چھِ غلطی کران تہٕ سُہ چھُ رحم کران. مگر یُس حقوق العباد چھِ یِم کامہِ منظور صٲبن وۄنۍ انِشیٹ کرِ مطلب گۄڈٕ گوٚو بِلالیا پٮ۪ٹھ سٹارٹ, تمہِ پتہٕ گوٚو وۄنۍ یہِ ایجوکیشن, تمہِ پتہٕ گوٚو ہیلتھ پور, باقی چیز. مطلب اگرے یمن مز اس کوتاہی گئی اتھ مز چھ واریاہ پکڑ. اللہ تعالیٰ ترٛاوِ نہٕ اسہِ کینٛہہ کیازِ اللہ تعالیٰ چھُ ونان قرآنس منٛز ییٚمہِ وِزِ قیامتُک دۄہ آسہِ, قیامتُک دۄہ یی پرژھنہٕ بندن آز ؤنِو سا آز کٔمۍ سٕنٛز حکوٗمت چھِ. اتہِ پھورِ نہٕ میٲنۍ پٲٹھۍ آسن گۄناہگار سٲری, پتہٕ وَنہِ خۄدایی دپٮ۪کھ آز چھُس میٲنۍ حکوٗمت, دُنیاہس منٛز تہِ ٲس میٲنی حکوٗمت. مگر تتہِ اوسو بہٕ غفور الرحیم, ییٚتہِ سو بہٕ واحد القہار. مگر یہِ چھُ مےٚ باسان یِم کرن مےٚ مولوی صٲب ییٚتہِ کریکٹ, بہٕ ما آسہٕ غلط تہِ ونان. مطلب حقوق العبادس پٮ۪ٹھ چھُ واریاہ زور تہٕ یتھ منٛز ماشاء اللہ ونکیٚس منظور صٲب چھُ پیش سٹارٹ کوٚر یِمو دیٖنی اِدارٕ سۭتۍ اکہِ ییٚمہِ سۭتۍ اکھ دیٖنی فہم بنیو یتھ پوٗرٕ علاقس منٛز. أسۍ چھِ تمہِ خٲطرٕ تہِ یِہِنٛدۍ مشکوٗر تہٕ وۄنۍ چھِ یِم سمٲجی کامٮ۪ن منٛز تہِ اِنوالو تہٕ تمہِ خٲطرٕ تہِ چھِ أسۍ یِہِنٛدۍ مشکوٗر. تہٕ اکھ اِدارٕ چھُ آسان, اِدارس منٛز چھِ آسان واریاہ لُکھ, مگر اِدارٕ چھُ چلاوان کانٛہہ شخصیت تہٕ أسۍ چھِ کریڈٹ دِوان سورُے منظور صٲبس. مگر اگرے کانٛہہ کنٹربیوٗٹ چھُ کران یہِ چھُ ونُن یُتھُے بیٛاکھ تہِ امہِ سۭتۍ انسپایر گژھِ سُہ تہِ کرِ یِمن کامٮ۪ن منٛز گژھِ سُہ شٲمِل. أسۍ چھِ ہمیشہِ یِمن ایپرِشیٹ کران یِہنٛزِ کامہِ کیازکہِ یہِ کٲم ہیٚکہِ نہٕ بیٚیہِ کٕہٕنۍ تہِ کٔرِتھ. تُہۍ اگر کانٛہہ نفر یُن گۄڈٕ آسہِ أمِس پنٕنۍ لاگٕنۍ. حالانکہِ أسۍ چھِ ہمیشہِ أمِس آلو کڑان اَسہِ اوس ییٚتٮ۪تھ ضوٚرتھ ییٖتیاہ کینٛہہ یوٗتاہ ضوٚرتھ ییٖتیاہ کینٛہہ, زانٛہہ چھِنہٕ یِمو نکار کوٚرمُت کینٛہہ. بہٕ وَنہٕ یِژٕے کتھ, اے مین وِد اے مِشن. اتھ ہیٚکو یُتُے یوت ؤنِتھ أمِس چھُ اکھ مِشن اللہ تعالیٰ چھُ سوٗزمُت. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ گژھِ أمۍ سٕنٛز زندگی پوشناوٕنۍ تاکہِ اَمہِ سۭتۍ چھُ غریٖب غُرباتن اتھٕ روٚٹ گژھان. اتھ چھِ ونان دہ در دُنیا ہزار در آخرہ. اَسہِ تہِ پزِ أتھۍ کُن عمل کَرٕنۍ, تٔمۍ سٕنٛدسٕے یِتھ کٔنۍ یِم پکان چھِ یِمنٕے فالو کَرُن تاکہِ یہِ چھُ اکھ کیاہ وَنو بہٕ تۄہہِ اکھ سِمبل چھُ یہِ سانہِ خٲطرٕ, JNK کہِ خٲطرٕ, اِوٕن JNK خٲطرٕ کیاہ پوٗرٕ انڈیا خٲطرٕ چھُ یہِ. کیازکہِ یُس یہِ کٲم چھُ ہٮ۪کان کٔرِتھ یُس وٕچھ نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ کران. ڈے نایٹ تِم کیازِ آسان رٲژ سٕنٛز 2 بجے چھُ یہِ فون پِک کران یا دِوان پے أسۍ دپوس یِتھ کٔنۍ اوس کرُن. زٕہٕنۍ چھُنہٕ یِمن نوٚو چھُنہٕ کِہیٖنۍ زندگی منٛز آمتُے. مےٚ چھُ یوٚتانۍ بہٕ یِم زانکھ نوٚو چھُنہٕ یِمو زٕہٕنۍ کوٚرمُت. کیازکہِ ہر کُنہِ شعبس منٛز یوٗت یِمو پوچھر دیُت یوٗت ہیٚکہِ نہٕ کٲنٛسہِ کٔرِتھ. کیازکہِ منظور صٲب چھُ سُہ اکھ واحد شخصیت ییٚلہِ شروٗعُک معاملہٕ گوٚو باقٕے معاملہٕ گٔے یِمو ووٚنُس بہٕ پٔرسنلی یور, پتہٕ دوٚپُکھ اگر کُنہِ جایہِ کانٛہہ فاقے واقعے آسہِ مےٚ ہسا کٔرزِ اِنفارم, یہِ ہسا دِمو أسۍ تِمن کیٚنٛہہ. اَمہِ کھۄتہٕ مےٚ چھُنہٕ باسان آز کل یِتھۍ اِنسان پٲدٕ کَرٕنۍ. اللہ تعالیٰ سُنٛد کرو دُعا کہِ ہمیشہٕ کٔرِنۍ أمۍ سٕنٛز عنایت اَسہِ پٮ۪ٹھ تہِ رحم تاکہِ أسۍ تہِ گژھو أمۍ سٕنٛزٕے کامیٲبی کُن پکُن. أمۍ سٕے وٕچھِتھ گژھو اَسہِ تہِ منٛز تہِ جذبہٕ گژھُن پٲدٕ کہِ أسۍ تہِ ہٮ۪کو لُکن آرام واتنٲیِتھ. وما علینا الا البلاغ. میں پہلے سب سے پہلے شکر کروں گا کہ یہاں ہمیں دعوت دینے کے لیے ہمیں شامل ہمیں بلاتے ہیں. اس کے لیے ان کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ ان کو اس لیے کام میں ہم سب کو اس لیے کام میں اللہ تعالیٰ پہلے دار میں حاصل کرے. جو ہمارے ہم اور بالکل ہمارے جو آج سیاست
करीब हमारे सब 1300 से 1500 पेशेंट जो हमारे रेस्ट करते हैं जिनको हम पर मंथली बेसिस पे हम उसको मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं। और उसके बाद जो बाकी हम हॉस्पिटल में देखते हैं जैसे व्हील चेयर्स, वहाँ पे ट्रॉली सर्विस है और बाकी छोटे मोटे जहाँ वो आप सब हज़ार देखे रहे हैं तो वो काम है। और एम्बुलेंस सर्विस है हमारी हेल्थ वर्कर वो 24 आवर्स में है, उसमें हम जो है जो लोग फोन कर पाते हैं तो उनको भी हम करते हैं और जो अफोर्ड करते हैं उनसे कुछ हम वो थोड़ा सा उसमें और चार्ज जो होते हैं। उसके बाद हमारे 2 फार्मेसीज है, एक तो हमारे में है हेल्पोर्ट वाले में जो अपना दूसरे वहाँ पे है और दूसरा हमारे दुष्कदर में है। दुष्कदर में हमारे कश्मीर जो थे हमारे डॉक्टर पे हम बैठे कश्मीर जो हमारा इनके साथ में हमारा कोलैबोरेशन है तो वो वहाँ पे अभी निःशुल्क हमारे 2 महीने से वहाँ पे फार्मेसी चालू कर दिया क्या कॉस्ट करते हैं हर जुमा या रमजान की बात होती है कि 30-35 पेशेंट। मैं थोड़ा सा ना आपको आज दिखाऊंगा कि हम कैसे काम करते हैं, क्या करते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट ह्यूमैनिटेरियन काम जो हम करते हैं उसके नेक्स्ट लिखा हुआ है। हमारा जो है रिहेबिलिटेशन, नेचर डिजास्टर, मंथली फाइनेंशियल एड, मंथली हमारा फाइनेंशियल एड भी जाता है और फिर मंथली फूड पैकेट्स भी जाते हैं। मंथली फूड पैकेट्स में हर रोज भी जाता है, हर रोज एवरी डे। और इसमें फिर हम मेडिकल कैंप्स भी करते हैं। एजुकेशन की तरफ हम खास ख्याल देते हैं क्योंकि जब तक ना एजुकेशन कश्मीर में आएगी पूरा जिसको कहते हैं ना मॉरल क्वालिटी एजुकेशन, तब तक वार्म क्लोथ्स एंड ब्लैंकेट्स ये भी हमारे साथ जाता है। एम्पावरमेंट हम कोशिश करते हैं कि ये देने वाला बन जाए न कि लेने वाला। तो इसमें आपने देखा आज हमने वो भी किया। और निकाह हेल्प तकरीबन ये जो सितंबर अक्टूबर होता है इसमें ज़्यादा निकाह होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें भी हम उनके साथ एड्रेस करते हैं, प्रॉपर चैनल उनको देखा जाता है और उनके पास। और ये हमारे मकान बनते हैं। यकीन मान लीजिए जब हम पहाड़ों पे जाते हैं ना तो वहाँ पर जब हम हालात देखते हैं किन 3 शेडों में, कितना शुक्र हमें अल्लाह का करना चाहिए कि हमारे पास रहने के लिए घर है, खाने के लिए। जो मैं देखता हूँ कभी यानी इंसान कहता है कि मैं किस दुनिया में आया। 3 शेड्स और सब 3 शेड्स उनमें रहकर और उसमें ऐसा हवा अंदर बाहर निकलता है कि अल्लाह की पनाह। और गर्मियों में वो कैसे उसमें रहते हैं, वो जो उसकी हीट नीचे आती है। अच्छा हमारा जो मकान का होता है वो हम ट्राई टू गिव देम कंक्रीट हाउसेस, ये नहीं वो टिन शेड। मैंने अनफॉर्चुनेटली देखा यहाँ जब वो फ्लड आया 2014 में, यहाँ पर टिन शेड्स के ऊपर आए, फोटोग्राफ्स उठाए, तालियां हो गई। तो वो ऐसा काम हम नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा जो होता है प्रॉपर ब्रिक्स होता है और हम कंप्लीट उनको मकान बना के देते हैं। फिर हम इनको स्पेस भी रखते हैं ऊपर के लिए ताकि आगे ये फिर ऊपर भी बना सकते हैं। अच्छा ये जो हम कॉलोनीज बनाते हैं, मसलन इसका कॉन्सेप्ट क्या था, इसको करने की बात है। जो डल से पानी आता है वो जाता है चूंट कुल से आगे जाता है और खुदा न खास्ता अगर वो चूंट कुल का जो पानी है वो रुक जाता है और फिर वो डाल को वापस वो सिल्ट वगैरह वापस आता है और डाल खत्म हो जाएगा। इसके लिए हमने यहाँ पर वहाँ उस वक्त 100+ हाउसेस थे और उनको मैंने मनाया। उनको मैंने कहा हम आपको प्रॉपरली रिहेबिलिटेट करेंगे और आप यहाँ से निकलो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनको वहाँ से निकाला। दे आर एंजॉइंग देयर लाइफ एट रखियत एट द प्रेजेंट। ये हमारे स्कूल्स हैं। मैं ज़्यादा फोकस स्कूलों की यानी क्वालिटी एजुकेशन की तरफ कर रहा हूँ। इस वक्त हमारे जो 2400 बच्चे 2400 बच्चे उसमें ओनली 150 बच्चे हमारे स्पॉन्सर हैं, रेस्ट आर और उसमें क्या करते हैं वो बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह उसमें आजकल 11th में है 12th में है। कोविड में जो हमने काम किया अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के जो NGOs है मैं अपनी तरफ से अपनी टीम की तरफ से सबको सलाम पेश कर रहा हूँ। जो भी यहाँ पर NGOs है they made sure in COVID especially that nobody will sleep empty stomach। अब मैं कोशिश करता हूँ हमारे टीम के साथ हमारे ये है कि हम सेल्फ रेस्टोरेंट्स जैसे वो होता है ना वो मतलब वो एक चाइनीज प्रोवर्ब है कि यू टीच देम टू
catch the fish, not to give them to eat the fish. وہ اس کو مد نظر رکھ کر ہم کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ اس میں بھی سیلف امپلائمنٹ کے تحت ہم کوشش کر رہے ہیں. ہمارے اسکول میں ہم نے پہلا یہ ہمارا اسکول ہے جس میں ہم نے اسکل ڈیولپمنٹ کا یہ بنایا تھا الحمدللہ. اس کے بعد باقی لوگوں نے بنایا. اور شادی کا الحمدللہ اس میں ہمارے ڈاکٹر یاسر صاحب باقی جو ہمارے اس میں منتھلی ہیلپ کرتے ہیں, ایک فون کال کرتا ہوں اینڈ آئی ٹیل دیم دیٹ دس از دا, اور وہ ٹرانسفر پیسہ کرتے ہیں. اور اسی طرح باقی حضرات بھی. Kashmir Trust extend a vote of thanks to our chief guest for his presence, because presence of all the guests is a proof of enough of your love and support for the Kashmir Welfare Trust and such initiatives which are necessary, the backbone for the society. As everyone said over here, that we have to remain collectively to be beneficial for the society. ہم سب کے شکر گزار ہیں یہاں ٹیچرز کے, اسٹاف کے, جو اس جیسے سر نے کہا کہ یہ پروگرام 20 دن سے اس کی پیکنگ چل رہی تھی. اس کے پیچھے بہت کہتے ہیں نا, ہمیں تو دکھتا ہے کامیابی کی آخری سیڑھی, لیکن چڑھتے چڑھتے زمانہ کیا لگ گیا وہ کسی کو خبر نہیں. اللہ تعالیٰ وہ سب کے لیے پوری ٹیم کو اور آپ کو بھی جو بھی اس کے ساتھ کسی بھی طریقے سے حصے میں شامل ہوئے ہیں, دنیا اور آخرت کی ہر ایک خیر و برکت سے نوازے.